السلام علیکم ناظرین اوا دسی رہے ایچ آر جے ڈیو نیوز ایا وزیر ہنر سید ریاض شاہ صوبائی آرگنائزر ہیومن رائٹ جسٹس اینڈ ڈیفینڈر آرگنائزیشن طرفا ٹھٹے جے مختلف گوٹن میں مچھر مار اسپرے کرایو جڑا گوٹھانے چوند اسا کے مچھر تمام گھنو تنگ کیو ہے جے سبب اسا گوٹھانا مختلف بیمارن میں وٹ جی ویو ان موقع تے گوٹھانن ہیومن رائٹ جسٹس آرگنائزیشن جے صوبائی صدر سید ریاض شاہ جے کوششن کے پن سارایو ایچ آر جے ڈیو نیوز میں فی الحال اترو ہی ودی خبر نی اپڈیٹ فلائی دسندرو ایچ آر جے ڈیو نیوز।